लेकिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस्लाम में अल्लाह पाक ने इंसान को 4 शादियों की इजाज़त दी है कि एक आदमी 4 शादियां कर सकता है। कुरान करीम का ये हुक्म है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके अंदर इंसाफ करने का, अदल करने का हुक्म दिया है। अगर इंसाफ कर सकते हो तो 4 शादियां करो, 2 कर सकते हो, 3 कर सकते हो, नहीं कर सकते इंसाफ तो फिर एक शादी पर गुजारा करो। इंसाफ क्या है? इंसाफ ये है कि उनके खाने पीने, रिहाइश और उनके साथ जो दुनियावी मामलात हैं उनके अंदर बराबर बराबर रहना। दिली ताल्लुक़ इसमें मुराद नहीं है। दिली ताल्लुक़ से मुराद यानी एक के साथ मोहब्बत ज़्यादा है, दूसरे के साथ मोहब्बत कम है, उसकी शर्त नहीं है। अलबत्ता उसके अलावा बीवी के साथ कपड़े में, खाने में, पीने में, रिहाइश में बराबरी करना उनके लिए बहुत ज़रूरी है। इसका हुक्म है। हदीस शरीफ में आते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर किसी की 2 बीवियाँ हो और वो उनके अंदर इंसाफ नहीं करता, क़यामत के दिन इसका एक तरफ जो है वो शल होगा, यानी आधा ये शल होगा, आधा ये सही होगा। पहली वाली बीवी के साथ जुल्म करना या दूसरी वाली के साथ जुल्म करना बराबर है। इसमें कोई छोटी बड़ी का हिसाब व किताब नहीं है। बच्चों और बग़ैर बच्चों वाले की बात नहीं है। जहाँ तक आपके मसले का ताल्लुक़ है कि शौहर पहली वाली बीवी के साथ ताल्लुक़, हिसाब व किताब खूब बरकरार रख रहा है और दूसरी वाली बीवी को तवज्जो नहीं दे रहा है, उसके साथ जुल्म कर रहा है, ज़्यादती कर रहा है, उसके बच्चों का भी ख्याल नहीं कर रहा है, तो इस सूरत में ये आदमी शदीद गुनहगार है, सख्त गुनहगार है, अल्लाह तबारक व तआला का, अल्लाह के रसूल का मुजरिम है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कानून बनाया था और एक उसूल और ज़ाब्ता बना है कि आदमी अपने हिसाब व किताब में कोई भी बात वो इस तरह न करे कि उससे जो है ना ज़ाहिर हो जाए कि उसकी बीवी उससे नाराज़ है, या वो ख़ुद ऐसा अमल न करे कि पता चले कि इससे जुल्म हो रहा है। जुल्म की बुनियाद ये ख़ुद न डाले। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस की रोशनी में 4 रातों की तकसीम की गई है। अगर किसी की 2 बीवियाँ हैं तो वो दिन के अंदर दो दिन जो है एक के पास रहे, 2 दिन दूसरे के पास रहे। नहीं रहता, वो एक दिन एक के पास रहता है, एक दिन दूसरे के पास रहता है, 2 दिन का वक्फ़ा करता है, ये शरअन उसको इख्तियार है, उसको इजाज़त है। लेकिन अगर इसके बावजूद भी ये बंदा ख़र्चा नहीं दे रहा है, जुल्म कर रहा है, ज़्यादती कर रहा है, नाजायज़ कर रहा है बीवी के साथ, तो शरीयत ने ये हुक्म दिया है कि यह औरत जरगा बिठाए, खुला करे, उसके अलावा दीगर कोई ऐसी सूरत बनाए कि उसके अंदर ये औरत इस आदमी से अपने आप को खलास कर ले, या अदालत में जाए या दुनियावी रिवाज के मुताबिक अपने अजीज़ अक़रबा लोगों को बिठाए। बात बनने की हो तो बनाए, नहीं बनने की हो तो ये अपने ताल्लुकात को ख़त्म करके अपने उस सिलसिले को ख़त्म कर ले। ये सूरत है। इसके लिए आप घर के बड़ों को भी इस्तेमाल किया जा सकता है, महल्ले वालों को भी लाया जा सकता है, अदालत को भी लाया जा सकता है, मौलवी को भी बताया जा सकता है, थाने और कोर्ट में भी जाया जा सकता है, जहाँ से मियाँ बीवी को बिठाकर उनके दोनों की नालगी को ख़त्म किया जाए। पहली सूरत है ख़त्म करना नालगी, उसके बाद दूसरी सूरत है उनकी तलाक़ या खुला की बात करना। तो जैसे उनका फ़ैसला होता है करना चाहिए। लेकिन इसी तरह लटकाए रखना, बीवी हैं, उसके साथ बच्चे हैं और उसके साथ जुल्म करना, उसको टाइम न देना, उसकी तरफ तवज्जो न करना, पहले बीवी के साथ ताल्लुकात बरकरार रखना, ये बहुत गलत और नाजायज़ है। इससे इज्तिनाब करना चाहिए। हदीस में क़यामत के दिन आधा ये शल होगा। अल्लाह पाक बचने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। ये तलाक़ का मसला ये है कि तलाक़ मजाक में भी हो जाती है, तलाक़ सीरियस भी हो जाती है, और तलाक़ डराने की सूरत में भी हो जाती है, तलाक़ गपशप में भी हो जाती है। ये सारी सूरतें हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तलाक़ बहर सूरत हो जाती है। दूसरी बात यह है कि तलाक़ गुस्से में भी हो जाती है, तलाक़ हैज़ व निफास में भी हो जाती है, तलाक़ व्हाट्सअप पे भी हो जाती है, तलाक़ मोबाइल फ़ोन पे भी हो जाती है, मैसेज पे भी हो जाती है। कोई आदमी अगर इस तरह की काम करता है, अपनी बीवी को तलाक़ का मजाक करता है या मैसेज भेजता है या व्हाट्सअप करता है या डराता है, कुछ भी करता है, उसकी सूरत में एक देता है तो 1 तलाक़ होगी, 2 तलाक़ें देगा तो 2 तलाक़ें होगी, और अगर 3 तलाक़ें देगा तो 3 तलाक़ें होंगी। हदीस में आते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सलासुन जिद्दुहुन्न जिद्दुन व हज़्लुहुन्न जिद्दुन। 3 चीज़ें ऐसी हैं कि उनका मजाक मजाक है और सच, मजाक भी सच है और सच भी सच है। उसमें से एक है तलाक़। तो इस तरह नहीं करना चाहिए। अपनी बेगम को डराने के लिए आवाज़ें लगाना तलाक़ की, ये बिल्कुल गलत है। इससे तलाक़ हो जाएगी। 1 दी है तो 1, 2 दी है तो 2, 3 दी है तो दी, वो जुदा भी हो जाएगी उससे। फजर की नमाज के बाद सोना
اگر کوئی ضروری نہ ہو یا کوئی بیماری وغیرہ کوئی عذر نہ ہو تو صحیح ہے، لیکن مستحب یہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد نہ سویا جائے، فجر سے لے کے اشراق تک بیٹھا جائے، نیند نہ کی جائے، اشراق کے بعد سورج نکلنے کے بعد بندہ کیا کرے، سو جائے۔ ویسے بھی ایک حدیث میں آتا ہے اس ٹائم میں جو ہے نا انسان کے لیے رزق تقسیم ہوتا ہے، فرشتوں کی ڈیوٹیاں تبدیل ہوتی ہے، اور جب آپ کو سویا ہوا دیکھیں گے تو آپ کا رزق اور آپ کے جو حساب و کتاب ہے وہ کمزور پڑ جائے گا۔ اور دوسری بات ہے کہ یہ نبی علیہ السلام کی ایک دعا بھی ہے کہ صبح کے وقت میں میری امت کے لیے برکت نازل فرما۔ تو صبح کا وقت جو ہے برکت کا وقت ہوتا ہے، اگر دن کے کوئی کام صبح کے وقت میں کر لی جائے نماز کے بعد اشراق تک تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ اشراق تک نہ سوئے، کوئی ضروری نہیں ہو، ضروری کام نہ ہو، اور اشراق کے بعد سوئے۔ اور اگر کوئی مسئلہ ہے یا جیسے پڑے کام ہے، دن کی ڈیوٹی وغیرہ کوئی ضرورت ہے تو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، ظہر کے بعد فجر کے بعد سو جائے جب ضرورت ہو اٹھنے کی، لیکن نماز پڑھنا تو بہر صورت لازم ہے۔ ہاں، یہ حدیث اس کا تعلق ہے کسی کی مسلمان کی ذات کے بارے میں بات کرنے کے بیان میں، یعنی اللہ رب العزت نے انسان کو اتنا بڑا عظیم بنایا ہے کہ اس کو کعبے سے بھی زیادہ عزت اور احترام دیا ہے۔ کعبے کا ڈھانا یہ کمزور عمل ہے، چھوٹا گناہ ہے، لیکن کسی مسلمان کی عزت کے بارے میں بات کرنا یا اس کو حقیر سمجھنا یا اس کو کمزور سمجھنا یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اس پر یہ واقعہ لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام کی بیوی حضرت صفیہ کا نکاح نبی علیہ السلام کے ساتھ سن 7 ہجری میں ہوا تھا۔ یہ ایک یہودی حی ابن اخطب کی بیٹی تھی۔ جب غزوے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر میں گئے تھے تو وہاں پر قیدیوں کے اندر یہ بھی آئی تھی۔ حضرت صفیہ خوبصورت بھی تھی، چھوٹی بھی تھی، یہ ایک صحابی نے اپنے لیے پسند کر لی۔ تو پھر بعد میں صحابہ کرام نے آپس میں مشورہ کیا کہ یہ سردار کی بیٹی ہے، بڑے آدمی کی بیٹی ہے، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نکاح میں دے دیں تو زیادہ اچھا ہوگا۔ تو ان سب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دے دی اور باقی صحابہ کرام نے اپنے لیے اور لے لی، کسی نے باندی بنائی، کسی نے بیوی بنائی۔ نبی علیہ السلام نے ان کے ساتھ رات گزاری، نکاح کیا اور رات گزاری۔ صبح ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا لاؤ بھائی کھانے پینے کی کوئی چیز ہے تو جمع کرو۔ تو جس کے پاس جو کچھ تھا اس نے لایا، آپ نے ایک چمڑا بچھایا، دسترخوان لگایا، اس کے اوپر کھانا لگ گیا، سب نے کھانا کھا لیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح اس کے ساتھ اپنی شادی پوری کر لی۔ اب جب صحابہ کرام پریشان ہو گئے، سوچ پہ پڑ گئے کہ یہ بیوی ہے یا باندی ہے، تو دیکھیں گے کہ اگر پردہ کرے گی تو بیوی ہوگی اور اگر پردہ نہیں کریں گے تو باندی ہوگی۔ اس دوران میں کہتے نبی علیہ السلام نے اپنے گھٹنا نیچے کیا اور حضرت صفیہ نے اس کے اوپر پیر رکھا اور اونٹ کے اوپر چڑھی اور آپ نے اس کے اوپر پردہ لگایا، وہ چلی گئی۔ یہ تو اس کے نکاح کا واقعہ تھا۔ تو صحابہ کرام سمجھ گئے کہ یہ بیوی ہے، باندی نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک دن یہ بیوی اور دوسری حضرت زینب بھی نبی علیہ السلام کی وہ بیوی ہے جو حضرت زید کے طلاق کے بعد آپ کے نکاح میں اللہ پاک نے کروائی تھی۔ تو کہتے ہیں کہ وہ بیوی حضرت زینب نے ایک مرتبہ حضرت صفیہ کا اونٹ بیمار تھا، اس کو اونٹ کی ضرورت تھی، تو نبی علیہ السلام نے حضرت زینب سے کہا کہ آپ ایسا کرو اپنا اونٹ اس کو دے دو تاکہ اس کے اوپر سواری کرے۔ تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فوراً انکار کر دیا اور کہہ دیا اچھا میں اس یہودیہ کی بیٹی کو اپنا اونٹ دے دوں؟ میں نہیں دوں گا۔ اللہ! نبی علیہ السلام سفر، محرم اور کچھ حصہ اور بھی 2.5 مہینے تک حضرت زینب سے اس بات پر ناراض رہے کہ آپ نے اس کو ایسا کیوں بولا۔ حالانکہ دیکھیں وہ ہے بھی یہودیہ کی بیٹی، اس کا باپ حی ابن اخطب یہودی تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طعنہ دینے پر، اس عیب بیان کرنے پر، اس بری بات سے 2.5 مہینے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب سے اس بات پر خفا رہے، گلمن رہے، شکوہ کرنے والے بن گئے کہ آپ نے ایسا کیوں بولا۔ تو کسی بھی مسلمان کے لیے عزت کے بارے میں، اس کے بارے میں کچھ کہنا یہ کعبے کے گرانے سے بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ اسی طرح روایات میں آتے نبی علیہ السلام نے کہ بیویوں میں سے کسی ایک بیوی نے دوسری بیوی کے بارے میں کسی موقع پر فرمایا کہ ایک ٹہنی ہے، وہ ٹخنی ہے، چھوٹے قد والی ہے۔ اس بات کو نبی علیہ السلام نے فرمایا اتنا گندا کلمہ تم نے زبان سے ادا کیا ہے کہ اگر اس کلمے کو دریا کے اندر ڈال دیا جائے تو یہ پوری دنیا کا پانی کھارا کر دے۔ تو اس طرح کی کسی بھی مسلمان کی ذات کے بارے میں کچھ کہنا یہ بہت غلط ہے، ناجائز ہے اور بہت بڑا گناہ ہے، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اللہ پاک بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چھوٹے کمرے میں جب بچے وغیرہ سامنے سو رہے ہوں اور ان کی طرف نماز پڑھنا درست ہے، یا عورت وغیرہ سو رہی ہو، بیوی سو رہی ہو، ان کی طرف دیکھ کر نماز پڑھنا درست ہے۔ سجدہ وغیرہ لگانا ان کی طرف کر کے، وہ دراصل جگہ کی تنگی کی وجہ سے ممکن اگر ہے سامنے کوئی تکیہ وغیرہ رکھ دے
یا کوئی اور چیز ڈبہ وغیرہ کوئی چیز رکھ دے تو ٹھیک ہے، لیکن نہیں ہے تو پھر اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے، نماز ہو جاتی ہے۔ وہ ایسے موقعوں پر دوسرے کی طرف سجدہ کرنا جہاں پر لوگوں کو تکلیف ہو یا شبہ ہوتا ہو کہ بھئی یہ مزار کی طرف نماز پڑھ رہا ہے یا قبر کی طرف پڑھ رہا ہے یا کسی بندے کی طرف پڑھ رہا ہے، وہاں صحیح نہیں، گھر کے اندر صحیح ہے۔ اس پر ایک حدیث بھی ملتی ہے، نبی علیہ السلام نماز پڑھتے تھے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی جب آپ سجدے میں جاتے تو میں اپنے پاؤں کو پیچھے کھینچ لیتی، اور جب آپ کھڑے ہو جاتے لمبا قیام کرتے تو میں اپنے پاؤں کو لمبا کر دیتی۔ تو اگر آپ گھر میں نماز پڑھتے ہیں، بیڈ وغیرہ کی طرف کھڑے ہیں یا صحن میں یا کسی بھی جگہ، وہ جگہ تنگ ہے، آگے بچے سو رہے ہیں، بیوی سو رہی ہے، کوئی بھائی سو رہا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، آپ سجدہ لگا سکتے ہیں۔